اصولوں کی پابندی. اللہ خبر پر مجھ سے بھرے. میں آج کل بہت کہتا ہوں ہمارے حضرت بھی مولانا ہمارے حضرت صاحب رحمتہ اللہ علیہ چاروں طرف سے خطوط آ رہے تھے. ہمارے چینل البیانات ٹیوب آن لائن کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. جب ہم کہتے ہیں ہم کیا کریں, حضرت جی رحمت اللہ نے فرمایا کہ حضرت بھائی ہم اجتماع میں جائیں گے, رائیویٹ بھائی حضرت آپ سے بات کریں گے. وہ لمبی بات ہے, وہ بات ہے اس وقت جتنی فرمائی حضرت نے بالکل بڑے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ والے اصول بھی نہج بھی طریقہ بھی جو انہوں نے دیا تھا اس کو وہاں کے خاکر صاحب نے ٹیک کر لیا تھا, پھر یہاں علی گھر میں وہ چھپ گئی. اور ساتھ ہی اور میں کہا کرتا ہوں ہماری کئی جماعتیں بیرون ملکوں میں گئی, ابھی ان کو بھی میں نے وہی کتاب دی کہ ساتھی آپس میں بیٹھ کر دیکھیں سمجھیں. پہلے دن سے نیت سے لے کر اس سارے میں پانچ کام کیسے کرنا, مسجد میں کیسے رہنا, ساتھیوں سے کیسے ملنا, مسجدات کے کام کی کیا بنیادیں ہیں, اس کا کیا طریقہ, سارا تفصیل سے دیا. اور یہ علی گڑھ تمہارا پڑی بہار وہ لوگ دیتے بھی ہم کرنا ہوگا تو اپنے لیتے رہنا وہاں سے اس کی روشنی میں کرنا ہے. بہرحال دعوت اور دعا یہ بنیادی دو سبب ہیں. دعوت جتنی جاندار ہوگی, جتنی قربانیوں کے ساتھ ہوگی, جتنی صحیح اصول و نہج کے ساتھ ہوگی,